बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और दो बड़ी डेवलपमेंट है। एक, इमरान खान साहब ने मेरे ख्याल में जब से वो जेल गए हैं तब से लेकर अब तक अपनी सबसे सख्त ट्वीट कर दी है। इस मौका पर इमरान खान साहब ने ऐसा क्यों किया, वो ट्वीट मैं आपको पढ़ के बताऊँगा, आपको आइडिया हो जाएगा। और उसके बाद पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच में एक मुआहदा हुआ है। वो मुआहदा क्या है, इसका बैकग्राउंड क्या है और एक्चुअली बैकग्राउंड में चीज़ें कौन सी चल रही हैं और सामने कौन सी चल रही हैं, मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा। इसमें कुछ खदशात भी हैं जो लोगों ने बयान किए हैं। सबसे पहले तो इमरान खान साहब का स्टेटमेंट है। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं आसिम मुनीर को पैगाम देना चाहता हूं कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं। हमने अहद किया है कि हम जब तक ज़िंदा हैं यजीदियत और फ़िरौनियत के सामने सर नहीं झुकाएंगे, क्योंकि हम अल्लाह के सिवा किसी भी इंसान के आगे झुकने को शिरक मानते हैं। मुझ पर और बुशरा बीबी पर जेल में जो ज़हनी तशद्दुद हो रहा है वो आसिम मुनीर करवा रहा है, और उसकी वजह सिर्फ ये है कि हम झुक जाएं या टूट जाएं। जनरल याह्या खान को फ़ौज ने मुल्क चलाने के लिए मुंतखब नहीं किया था, बल्कि इसने फ़ौज का कंधा इस्तेमाल करके डिक्टेटरशिप की और मुल्क में जुल्म और जबर का बाजार गर्म किया। अपने 10 साल इक़्तिदार की लालच में उसने मुल्क को 2 टुकड़े कर दिया। आज आसिम मुनीर भी उसी तर्ज पर फ़ौज का कंधा इस्तेमाल करके मुल्क में लाकानूनियत और फस्तायत का माहौल बनाए हुए है। ये 2 बड़ी सख्त बातें इमरान खान साहब ने जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में कही। फिर उन्होंने कहा, जी आसिम मुनीर ने अपने 10 साल नाजायज़ इक़्तिदार के लिए क्या कुछ नहीं किया। सबसे पहले जमहूरियत का गला दबोचा, 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को कुचला गया। फिर 8 फरवरी को इंतखाबात में अवाम ने जब तहरीक इंसाफ को बड़ी तादाद में वोट डाले और तहरीक इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया, तो इस मैंडेट को बेशर्मी से चुरा लिया गया। अवाम का मैंडेट चुराकर सज़ा याफ्ता लोगों को इक़्तिदार दे दिया गया। इसके बाद अदलिया को मफलूज किया गया और 26वीं तरमीम के ज़रिए जजेस के हाथ पांव बांध दिए गए। अदलिया को सरकारी इदारे में तब्दील कर दिया गया। तीसरे नंबर पर मीडिया की आज़ादी पर कदगन लगा दी गई है। आज़ाद मीडिया का तस्वुर पाकिस्तान से बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। नहायत मुश्किल से पाकिस्तान में जैसी तैसी जमहूरियत के तसलसल से ये 2 चीज़ें किसी हद तक खुद मुख्तार अदलिया और आज़ाद मीडिया था, मगर आसिम मुनीर की वजह से इन दोनों का खात्मा हो चुका है। मुल्क में इस वक्त जमहूरियत मुअत्तल है, इंसानी हकूक़ की पामाली उरूज पर है, अदलिया गुलाम और मीडिया खौफज़दा है। इमरान खान साहब ने मीडिया की और अदलिया की तबाही का जिम्मेदार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को ठहरा दिया। आसिम मुनीर जब से चीफ बना है अफ़गानिस्तान के साथ हालात ख़राब करने की कोशिश में है। चीफ बनते ही पहले अफ़गानिस्तान को धमकियां लगाई, फिर 3 नस्लों से मुकीम अफ़गानियों को मुल्क से धक्के देकर बाहर निकाला, फिर वहां ड्रोन हमले किए और पूरी कोशिश की कि उनको उकसा कर पाकिस्तान से जंग करवाई जाए और पाकिस्तान में दहशतगर्दी का माहौल बनाया जाए, ताकि मगरिब में मौजूद अफ़गान हुकूमत की मुखालिफ लॉबीज़ को मुजाहिद बनकर दिखा सके कि मैं ही हूं जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग लड़ सकता हूं। जबर के इस निज़ाम के बायस पाकिस्तान में इस वक्त मईशत भी तारीखी सुस्त रवि का शिकार है। बैरूनी सरमायाकारी बिल्कुल सिफर है। पाकिस्तान की तारीख में कभी इतनी कम सरमायाकारी नहीं आई जितनी इस दौर में हुई है। 3 साल में मुल्क पर कर्जा दुगना हो चुका है। हर पाकिस्तानी इस वक्त कर्जे की दलदल में धंसा हुआ है। जब तक मुल्क में अवामी हुकूमत कायम नहीं होगी, माशी मसाइल का हल मुमकिन नहीं है। मुल्क में इखलाकियात का जो जनाजा उठा हुआ है, इसकी भी मिसाल तारीख में नहीं मिलती। जो काम जंगों में भी नहीं होते वो यहाँ अवाम के साथ किए गए हैं। औरतों को सड़कों पर घसीटा गया, बच्चों को उठाकर हरासा किया गया, बुजुर्गों का तकद्दुस पामाल किया गया। कभी किसी सियासतदान के घर की गैर सियासी खवातीन के साथ ऐसा नहीं किया गया जो मेरी अहलिया और दीगर घर वालों के साथ किया गया है। जब मुल्क का इक़्तिदार इन चोरों लटेरों के हाथों में दे दिया जाएगा जिनकी करप्शन की दास्तानों से बच्चा बच्चा वाकिफ़ है, तो इखलाकियात ऐसे ही तबाह होंगी। फिर इमरान खान साहब ने कहा इसके बाद अपने ट्वीट के दूसरे हिस्से में, ये 2 हिस्सों में ट्वीट है, मैंने इंतखाबात से कबल जब हर जानिब खौफ का माहौल था, पेशन गोई की थी कि तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करेगी और ऐसा ही हुआ। आज मैं फिर एक पेशन गोई कर रहा हूं कि मुल्क में जो नाइंसाफ़ी, जुल्म और फस्तायत, लाकानूनियत और माशी तबाही का माहौल है, पाकिस्तान में बहुत तेज़ी से हालात उसी जानिब गामजन है जो नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका में हुए। मैं अपने तमाम पार्लियामेंटेरियंस और पार्टी मेंबरान को हदायत करता हूं कि अब हकीकी अपोजिशन करने का वक्त है और जो ऐसा नहीं करेगा वो अपनी सियासी कब्र खोद देगा।
کیونکہ عوام کی یہی آواز ہے. ہم نے مینڈیٹ چوری سمیت ہر ظلم پر قانونی رستے اختیار کر کے دیکھے مگر ہمیں انصاف نہیں ملا. اس لیے اب ڈٹ کر اپوزیشن کرنے کا وقت آ پہنچا ہے. ان کے ساتھ آپ جتنا تعاون کریں گے یہ اتنا ہی آپ کو کچلیں گے. جو بھی ڈٹ کر اس نظام کے خلاف کھڑا نہیں ہوگا وہ خود اپنی سیاسی قبر کھود دے گا. پوری قوم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنی توجہ پشاور کے جلسے پر مرکوز رکھیں جو 27 سپتمبر کو منعقد کیا جائے گا. پورے ملک سے عوام اس جلسے میں شرکت کر کے ظلم کے خلاف اپنی آواز اٹھائے. اب یہ جی عمران خان صاحب کا ایک سخت ترین ٹویٹ ہے. میں نے عمران خان صاحب کو اتنا سخت ٹویٹ کرتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا. کبھی ایسا ٹویٹ میں نے نہیں پڑھا. وہ لگ بھگ 2.25 سال سے جیل میں ہے. لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے بڑا تیز والا گیئر لگا دیا. اس کا ریزن یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب ایک ایکسٹینشن اور لینا چاہتے ہیں اور اگر انہیں ایکسٹینشن مل گئی تو اس ایکسٹینشن کے بعد اگلے چند سالوں تک وہ پاکستان میں کیا کریں گے یا پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کے ساتھ کیا ہوگا یا پاکستان کے ساتھ کیا ہوگا اس کا کوئی اندازہ بھی نہیں کر سکتا. جو ظلم جبر اور فسادیت گزشتہ چند سالوں سے پاکستان میں ہو رہا ہے اگر وہی جاری رہتا ہے تو پاکستان ایک ایسی دلدل میں پھنس جائے گا جس سے نکلنا ممکن نہیں رہے گا. عمران خان صاحب کا یہ ٹویٹ ہے اور اس کے بعد فوری طور پہ جب یہ ٹویٹ آتا ہے تو کچھ چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. جب پتہ چلا نا کہ عمران خان صاحب نے جیل سے بڑا سخت سٹیٹمنٹ دے دیا ہے اور وہ باہر نکل آیا اور عمران خان صاحب کا اس کے بارے میں ایک ٹویٹ بھی آنے والا ہے تو 5:30 بجے کے قریب ایک خبر آتی ہے کہ توشہ خانہ کی جو سماعت ہے توشہ خانہ 2 کیس کی جو سماعت ہے وہ ہوگی عدالت میں اڈیالہ جیل میں آج کے دن. یعنی کل یہ خبر آتی ہے شام 5:30 بجے کہ سماعت ہوگی اڈیالہ میں. لیکن جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب نے تو اندر سے بقیے ادھیڑ دیے اور وہ خبریں باہر آ گئی ہیں تو فوری طور پہ پلان کیا گیا کہ نہیں 1 گھنٹے کے اندر فیصلہ بدل دیا گیا. 6:30 بجے دوسری خبر آئی کہ جناب یہ سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. تو کیا یہ سماعت ملتوی کرنے سے عمران خان کا موقف بدل جائے گا یا لوگوں کی سوچ بدل جائے گی؟ ایسا نہیں ہے. یہ سماعت اس لیے ملتوی کی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کا بیانیہ یا ان کا سٹیٹمنٹ اس کو اتنی پذیرائی ملتی ہے کہ پاکستان میں تمام خبریں دب جاتی ہیں. لہذا عمران خان صاحب کی خبر کو دبانے کے لیے یا پیچھے کرنے کے لیے اور یہ سعودی عرب والا معاملہ جو ہے اس خبر کو اٹھانے کے لیے جو ایک اتحاد ہوا ہے یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ سماعت روکی گئی ہے. اور ویسے بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب بڑے سخت بیانات دینا شروع ہو گئے ہیں عاصم منیر صاحب کے بارے میں اور بہت ممکن ہے کہ آنے والے دنوں میں عمران خان صاحب آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ کا مطالبہ کریں اور زور پکڑ جائے یہ مطالبہ کہ ٹھیک ہے جی ان کے 3 سال پورے ہو گئے جیسے بھی یہ 3 سال گزرے جو کچھ بھی ان 3 سالوں میں ہوا آرمی چیف کو ریٹائر کر دیا جائے اور نئے آرمی چیف لائے جائیں. ہو سکتا ہے کہ یہ مطالبہ آ جائے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی جانب سے کیونکہ اوورسیز پاکستانی تو اب یہ کرنے والے ہیں. یہ میرے پاس انفارمیشن ہے کہ اوورسیز پاکستانی یہ کمپین چلانے والے ہیں کہ عاصم منیر صاحب اپنا ٹائم ڈیوریشن پورا کرنے کے دوران جو ہے جیسے ان کا ٹائم ڈیوریشن پورا ہو تو وہ ریٹائرمنٹ لے لیں. لیکن ابھی جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کو دیکھ کے لگتا ہے کہ نہیں عاصم منیر صاحب ایکسٹینشن انجوائے کریں گے انہیں ایکسٹینشن مل جائے گی. اسی وجہ سے عمران خان صاحب کا رویہ جو ہے وہ ان کے بارے میں سخت ہوتا جا رہا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہ بات کی حکومت جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہر حال میں یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے یا جو ایکس کا ان کا اکاؤنٹ ہے وہ بند کروا دیا جائے. یہ کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح وہ بند ہو جائے. اس کے لیے شکایتیں بھی کرتے ہیں اس کو بند کروانے کے لیے اپروچ بھی کرتے ہیں مختلف لوگوں کو. یعنی وہ جو اپلیکیشن ہے اس کی انتظامیہ کے ساتھ بھی رابطہ کرتے ہیں لیکن وہ نہیں کر پاتے. پھر پاکستان کے اندر ڈھونڈتے ہیں ہر ایک سے پوچھتے ہیں کہ یہ کون چلاتا ہے یہ کہاں سے چلتا ہے اس کو پکڑو اس کو بند کرواؤ. لیکن آج تک عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے اسے اسٹیبلشمنٹ نہ مینیج کر سکی ہے نہ بند کر سکی ہے. تو اس سے انہیں بہت خوف ہے کیونکہ عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ جتنی شدت سے ان کی ساری پارٹی مل کر اٹھاتی ہے ان کا اپنا اکیلا ٹویٹر اکاؤنٹ اس سے زیادہ شدت سے یہ معاملہ اٹھا دیتا ہے. اور پھر سوشل میڈیا سارا عمران خان صاحب کے ساتھ ویسے ہی کھڑا ہے. تو اگر پارٹی بیچ میں سے نکل بھی جائے دیکھیں نا اگر عمران خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ نہیں ہے تو کون کرے گا ایسی ٹویٹ اور کون دے گا ایسا بیان. یعنی یہ بیان نہیں آئے گا اور سوشل میڈیا پھر کیا چیز آگے لے کر چلے گا. عمران خان صاحب کا جو بیان ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ آتا ہے وہاں سے وہ پالیسی اڈاپٹ کرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا یا عام پاکستانیوں کا یا اوورسیز کا جو سوشل میڈیا ہے وہ وہاں سے ڈائریکشن لیتا ہے. اب یہ اکاؤنٹ درد سر بنا ہوا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے لیے. وہ اسے بند کرنا چاہتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہی کہا کہ جناب یہ اکاؤنٹ جو ہے یہ بند کروانا ہے اور یہ بند ہونا چاہیے یہ ملک مخالف ہے. اس قسم کی باتیں وہ کرتے ہیں. اب یہ جو عمران خان صاحب نے باتیں کی ہیں یہ موجودہ آرمی چیف کے خلاف کی ہیں اور وہ اس لیے کی ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے
या पाकिस्तान में और बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि इनके दौर में बहुत जुल्म हुआ, बहुत जबर हुआ, बहुत फस्तायत हुई, जमहूरियत की धज्जियां उड़ी हैं। ये जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट का दौर हुकूमत है, इसमें बहुत तबाही फैली है। बहरहाल इमरान खान साहब को तोड़ने की कोशिश में तो ये बार बार नाकाम हुए, लेकिन आप लड़ किससे रहे ना, आपको ट्रैक रिकॉर्ड देखना पड़ता है। अब इस वक्त जो लड़ाई है वो इमरान खान वर्सेस मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है। आप दोनों का ट्रैक रिकॉर्ड अपने सामने रख लें। हार मानने की आदत किसकी है? इमरान खान हार तो जाता है कभी, लेकिन हार नहीं मानता, लगा रहता है, वो हार नहीं मानता। हमारी एस्टेब्लिशमेंट का रिकॉर्ड है कि वो कई दफा हार मान चुकी है, कभी सियासतदानों के आगे, कभी किसी जंग के मैदान में, कभी किसी और मैदान में, कभी अमेरिका के सामने। यानी जो ताकत में ज्यादा होता है या ज्यादा ताकत से आता है तो एस्टेब्लिशमेंट मसलियत से काम लेती है और वक्तन फवक्तन हार भी मान लेती है। लेकिन इमरान खान का ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो हार नहीं मानता। अच्छा, एस्टेब्लिशमेंट का एक और प्रॉब्लम है कि वो अपनी गलती तस्लीम नहीं करते, कभी भी नहीं। हमेशा कहेंगे हम सियासत में कोई किरदार अदा नहीं करते, हमेशा कहेंगे जी हमसे कभी कोई गलती नहीं हुई। ये पाकिस्तानियों के लिए उन्होंने ये चूरन रखा हुआ है। वो कहते हैं जी हमसे तो गलती हो ही नहीं सकती, हम गलती से मुबर्रा है। लेकिन इमरान खान का ये एटीट्यूड नहीं है, वो बिल्कुल एक नॉर्मल एटीट्यूड है। वो ये कहता है कि ठीक है मेरे से गलती हुई, और गलती तस्लीम करता है खुले दिल से जब भी उससे होती है। कहता है ये चीज मेरे से गलत हुई थी, मानता है वो कि बाजुआ को एक्सटेंशन दी मेरी गलती थी, वो मानता है। लेकिन आप देखें ना नवाज शरीफ का एटीट्यूड या जरदारी का, वो अपनी माजी की गलतियों को मानते नहीं है। वो कभी नहीं कहते वो काम हमने गलत किया था, बल्कि वो कहते हैं हमने किया ही नहीं था। लेकिन इमरान खान में इखलाकी जरूरत है, वो मान लेता है। ये एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं कर पाती। आसाब किसके मजबूत हैं? अगर आप एस्टेब्लिशमेंट के आसाब देखें तो वो तो नवाज शरीफ से भी थक जाते हैं। वो बातों का छोटी छोटी बातों से डर जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, समात को भी मुलतवी कर दो। उनको प्लान ही नहीं है उनके पास कुछ। इमरान खान को अंदर डालने के बाद वो बिल्कुल ऐसे लगता है अंधे और बहरे हैं। उन्हें पता ही नहीं है करना क्या है, आज क्या करना है, कल क्या करना है। वो रोज के रोज नया डिसीजन लेते हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही कि अब क्या करें हम। ये आदमी तो जेल में जाके भी नहीं टूट रहा, और इमरान खान के पास प्लान है। वो बहुत मजबूत आसाब का मालिक है, और वो जेल में बैठ के भी बड़ा फोकस्ड है, बड़ा कंपोज्ड है, और वो अपना काम दिखा रहा है, और वो काम चल भी रहा है। यही पाकिस्तान के अंदर आप आज सर्वे करवा लें, इमरान खान वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट। चले काम करते हैं, मैं ट्विटर के ऊपर ये एक सर्वे डाल देता हूं। मैं एक आधे वीलॉग के बाद आपको इसकी रिपोर्ट शेयर कर दूंगा। इमरान खान जो है ना, वो ट्रेंड ही लड़ाई के लिए हुआ है। वो है ही इस तरह का, उसकी नेचर में है ये कि उसको लड़ना है, उसको मुकाबला करना है। वो मुकाबले के लिए ट्रेंड किया उसने अपने आप को बचपन से आज तक। आप देखो उसकी पूरी जिंदगी मुकाबला है। वो अपने आप से भी मुकाबला करता चला है, और उसको मुकाबले की इतनी आदत है कि आप उसको मुकाबले के लिए चैलेंज कैसे कर सकते हैं। इस वक्त वो अपनी जान दे देगा और आपके लिए सदियों का वबाल बन जाएगा, लेकिन वो आपसे हार नहीं मानेगा। वो आपके साथ मुकाबला करता रहेगा। ये इमरान खान है और ये उसकी पहचान है। अब आने वाले दिनों में मैंने आपको जैसे कि कहा कि आर्मी चीफ की जो रिटायरमेंट है उसके हवाले से मुतालबा जोर पकड़ सकता है। ओवरसीज पाकिस्तानी इसके लिए तैयारी कर सकते हैं। लंदन में एक एहतजाज की तैयारियां हो रही हैं, क्योंकि बड़े खुफिया तरीके से, मैंने आपको थोड़े दिन पहले बताया था कि शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ के लिए एक इवेंट डिजाइन किया जा रहा है, और अभी 2-3 मुख्तलिफ वेन्यूज पहले रखे गए थे, खुफिया रखा गया था। एक एक बंदे की स्क्रूटनी की जा रही है जिन बंदों को लाया जाएगा, और ये कोशिश की गई है एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, एजेंसियों की जानिब से, कि 500 बंदा किसी भी तरह करके वहां पे इकट्ठा करना है लंदन में, ताकि एक बड़ा इंपैक्ट क्रिएट किया जाए और पूरी मगरबी दुनिया में यह पैगाम जाए कि जनाब आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ ये एक्सेप्टेबल है, इनकी एक्सेप्टेबिलिटी है यूरोप में भी, मगरबी ममालिक में भी। लिहाजा ये बड़ा जोर इसके लिए लगाया जा रहा है, बड़ी कोशिश की जा रही है। लेकिन ओवरसीज पाकिस्तानी कहते हैं जी हम बाहर आएंगे बहुत बड़ी तादाद में, और हम मुतालबात करेंगे, और हम ये जो लोग अंदर मौजूद होंगे उनके खिलाफ पोस्टर्स भी उठाकर लाएंगे। आर्मी चीफ की अभी तक कंफर्मेशन नहीं हो रही, लेकिन शहबाज शरीफ साहब के बारे में अब दावा किया जा रहा है कि वो जरूर ये करेंगे लंदन में कोई प्रोग्राम, और इस प्रोग्राम के खिलाफ ओवरसीज पाकिस्तानी क्या करेंगे, ये अभी इसकी प्लानिंग वो भी कर रहे हैं। तो दोनों तरफ प्लानिंग हो रही है, देखते हैं कौन क्या करता है। जो भी होगा वो हम आपको रिपोर्ट कर देंगे। अब आज नाज़रीन, जो सऊदी अरब वाला मामला ये है क्या, एक इत्तेहाद हुआ है सऊदी अरब में और पाकिस्तान में, ये एक मुआहदा हुआ है। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं, यही शहबाज शरीफ आर्मी चीफ जब भी ये लोग जाते थे सऊदी अरब, तो इनको रिसीव करने के लिए कोई छोटा मोटा कोई गवर्नर, कोई ऐसे को बंदा आ जाता था, और छोटे वज़रा इनका इस्तकबाल करते थे। और इनको कोई खास इतना, क्योंकि ये अक्सर जाते आते रहते थे, तो इनको वो प्रोटोकॉल उस तरह नहीं मिलता था। लेकिन अब जब शहबाज शरीफ साहब गए तो उनका प्रोटोकॉल ये है कि 21 तोपों की उन्हें सलामी दी गई, फिजा में F-15 जो तैयारे उनके जरिए से उनका इस्तकबाल किया गया, पाकिस्तान के झंडे जगह जगह लहराए गए,
اور گھڑ سواروں سے ان کا محل کے اندر استقبال کیا گیا, گارڈ آف آنر بھی دیا گیا. یہ اتنا پروٹوکول سعودی عرب نے کیوں دیا؟ کیونکہ اب پاکستان اور سعودی عرب کے بیچ میں ایک معاہدہ ہو رہا ہے, اور اس معاہدے کے مطابق یہ ایک دفاعی نوعیت کا معاہدہ ہے کہ دونوں ملکوں میں سے کسی ایک کے خلاف بھی جب بھی کوئی فوجی جارحیت ہوگی یا کسی ایک ملک کے اوپر حملہ ہوگا تو دونوں ملک یہ تصور کریں گے کہ یہ دوسرے پہ بھی حملہ ہے. یعنی یہ ایک ایسا الائنس ہے, یورپی یونین کے بارے میں یہ ہے نا کہ یورپی یونین کے کسی ایک ملک پہ آپ اٹیک کریں تو وہ سارے مل کر جواب دیتے ہیں کہ جناب ایک پر حملہ سب پر حملہ. یہ پالیسی سعودی عرب نے اور پاکستان نے اپنائی ہے. یہ معاہدہ ویسے پاکستان کو غزہ کے ساتھ بھی کرنا چاہیے. وہ غریب ہیں, کمزور ہیں, ان کے ساتھ ہم معاہدے نہیں کرتے, لیکن غزہ کے ساتھ بھی کرنا چاہیے کہ غزہ پہ حملہ پاکستان پہ حملہ, پاکستان پہ حملہ غزہ پہ حملہ. یہ ویسے ہمیں وہاں بھی کرنا چاہیے, لیکن وہ غریب اور کمزور لوگ ہیں تو وہاں پہ ہم نہیں کرتے. سعودی عرب کے ساتھ ہم نے کیا, اور حرمین شریفین کی حفاظت اس کے اندر ایک ایلیمنٹ بتایا گیا کہ خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی حفاظت بھی پاکستان کی فوج کرے گی. تو ایکچولی یہ کیا ہے, دیکھیں یہ اسی طرح کا ایک اتحاد جو ہے وہ 2015 میں کوشش کی جا رہی تھی. اس پہ شاہد اسلم صاحب نے ایک بڑی زبردست ٹویٹ کی ہے اور پرانا ریکارڈ سامنے لا کر رکھا ہے. انہوں نے کہا یمن اور سعودی عرب کے درمیان گزشتہ کئی سالوں سے ایک تنازع چل رہا ہے. 2015 میں بھی پاکستان سے افواج مانگی گئی تھیں یمن کے خلاف لڑنے کے لیے. سعودی عرب نے کہا تھا کہ پاکستان اپنی فوجیں بھیجے یمن کے خلاف لڑائی کرنے کے لیے. نواز شریف وزیر اعظم تھے اس وقت. معاملہ پارلیمنٹ میں چلا گیا جہاں یہ طے ہوا کہ ہم اس لڑائی میں نیوٹرل رہیں گے. دونوں مسلمان ملک ہیں, سعودی عرب بھی اور یمن بھی, لہذا ہم اس لڑائی کا حصہ نہیں بنیں گے. کیونکہ یہ لڑائی جو ہے نا اس کو شیعہ سنی لڑائی بھی کہا جاتا ہے. تو پاکستان نے اس وقت یہ فیصلہ کیا تھا ہم اس لڑائی کا حصہ نہیں بنیں گے. اب اس تاریخی معاہدے کے بعد کیا ہماری فورسز یمن کے جو حوثی باغی ہے جو کہ اہل تشیع ہیں ان کے خلاف باقاعدہ لڑیں گے؟ پاکستان میں اس کا کیا رد عمل آ سکتا ہے, یہ شاہد اسلم صاحب نے سوال اٹھایا. پاکستان کو خود سیکیورٹی کے کئی مسائل درپیش ہیں. جہاں خیبر پختونخوا میں ٹی ٹی پی اور بلوچستان میں بی ایل اے پوری طرح ایکٹیو ہیں. افغانستان کے ساتھ معاملات بھی خراب ہیں. ایران پر بھی میزائل داغ چکے ہیں اور انڈیا کے ساتھ باقاعدہ ایک چھوٹی سی جنگ لڑ چکے ہیں. کشمیر اور دریاؤں کے پانی کی تقسیم کی صورتحال بھی ہے. سندھ معاہدہ سمیت بہت سے پیچیدہ معاملات موجود ہیں. اس معاہدے کے خطے سمیت پوری دنیا پر اثرات آ سکتے ہیں. اب یہ شاہد اسلم صاحب نے جو بات کی نا 2015 مجھے اچھی طرح یاد ہے. میرے بہت سارے دوست سعودی عرب میں رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ایک دم ہمیں بہت پروٹوکول ملنا شروع ہو گیا تھا. سعودیہ کے لوگ ہمیں بہت اچھی نظر سے بڑے پیار سے دیکھنا شروع ہو گئے تھے, کیونکہ اس وقت یہ امکان روشن ہو گیا تھا کہ پاکستان کی فوج سعودی عرب کے لیے یمن سے لڑے گی. لیکن وہ نواز شریف صاحب کا دور حکومت تھا. پارلیمنٹ میں جب معاملہ گیا تو فیصلہ ہوا کہ ہم اس معاملے میں نیوٹرل رہیں گے, نہ ہم سعودی عرب کے ساتھ ہیں نہ ہم یمن کے ساتھ ہیں. لیکن اب یہ ایک معاہدہ بڑا تاریخی معاہدہ, دیکھیں پاکستان کے نقطہ نظر سے یہ بڑا اچھا معاہدہ ہے. اس سے سعودی عرب کوئی پاکستان کو ہو سکتا ہے مالی فائدہ دے دے, کوئی تیل ہمیں ادھار دے دے, کوئی تھوڑا بہت ہمیں آکسیجن دے دے, اور اس کے بدلے میں اگر پاکستان یا پاکستانی فوج حرمین شریفین کی حفاظت کرتی ہے تو یہ تو اس سے بڑی تو ڈیوٹی کوئی ہو نہیں سکتی. دنیا کا ہر مسلمان اپنے آپ کو بڑا خوش قسمت سمجھے گا اگر اسے موقع ملے خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی حفاظت کرنے کا, تو وہ تو بڑی خوش قسمتی ہے. تو یہ تو ایک بڑی پازیٹیو بات ہے. لیکن اگر پاکستان سعودی عرب اور یمن کی لڑائی کا حصہ بن جاتا ہے تو یہ ایک ڈیفرنٹ سینیریو ہوگا, اور یہ رپورٹ ہو جائے گا, یہ باتیں چھپیں گی نہیں, یہ سامنے آ جائیں گی, کیونکہ ایران کے یمن کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں. یہاں پہ ایک عجیب سی صورتحال رہے گی. ابھی اسرائیل نے یمن کے اوپر کچھ اٹیک کیا اور واپس یمن نے بھی اسرائیل کے اوپر کوئی اٹیک کیا, اور کچھ مسجد نبوی کے اندر سے کچھ تصاویر بھی دکھائی گئی کہ اوپر سے ہتھیار گزر رہے ہیں. اسرائیل بھی وہی رستہ اختیار کرتا ہے اور یمن بھی وہی رستہ اختیار کرتا ہے, کیونکہ فضائی حدود بیچ میں سعودی عرب کی آتی ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا سعودی عرب اور پاکستان کے بیچ میں یہ جو معاہدہ ہے یہ خالصتاً اسی نوعیت کا ہے کہ پاکستان پہ اٹیک ہوگا تو سعودی عرب بھی اس جنگ کو آ کے لڑے گا؟ اب دیکھیں ایسا ہو نہیں سکتا. سعودی عرب کی فوج جو ہے وہ اس طرح سے جنگی فوج اس طرح سے نہیں ہے جس طرح پاکستان کی فوج ہے. پاکستان کی فوج ماشاءاللہ بالکل ایک الگ فوج ہے. اس کی لڑائی کی بڑی ٹریننگ ہے اور وہ لڑائی میں ان کی مہارت بھی ہے, وہ بڑی ایکسپرٹیز ہے ان کی. تو سعودی عرب پہلے بھی چاہتا تھا پاکستان کی فوج ان کے لیے یہ جنگ لڑے. راحیل شریف جو گئے تھے, ایک اسلامی فوج کی سربراہی ان کو ملی تھی, وہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی. جو کام ماضی میں نہیں ہو پایا وہ ابھی ہو گیا ہے, ایک معاہدہ ہے. اس کو آپ دونوں اینگل سے دیکھ سکتے ہیں. ایک اینگل وہ ہے جو گورنمنٹ بتا رہی ہے, ایک اینگل وہ ہے جو 2015 سے پینڈنگ چل رہا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک ایسا معاہدہ ہو جائے دفاعی کہ پاکستان کی فوج سعودی عرب کے لیے جنگ لڑے, اور وہ یمن کے ساتھ ایکچولی ان کی ایک بڑی لڑائی ہے. لیکن دیکھیں جب تک ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے ہم کچھ بھی کنفرم نہیں کر سکتے, ہم کچھ بھی وثوق کے ساتھ
کہہ نہیں سکتے۔ ناظرین اس ویلاگ کو یہاں ختم کرتے ہیں، ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔